بسم الله الرحمن الرحیم دیکھ سکتے ہو ناظرین عمران اور کشمیری یہ میں ہوں یہ ہمارے بہت بڑے فین ہیں نیتو صاحب جو ڈرامے شرامے بناتے ہیں سامنے سامنے السلام علیکم آدھے جی شو شروع ہونے لگا ہے کیا نام ہے اچھا نیتو چلے بھائی جان بخار تھا بھائی چلے جی شروع ہونے لگا ہے بہت اچھا ڈرامہ بناتے ہیں کیا پتا پوری دنیا دیکھتی ہے ان کے ڈرامے سامنے سامنے یہ بہت مشہور ہے آزاد کشمیر اور میں پہنچ جاتا ہوں بہت اچھا ڈرامہ بناتے ہیں انگلینڈ بھی جاتے ہیں انڈیا بھی جاتے ہیں بہت اچھا ڈرامہ بناتے ہیں سامنے سامنے ایک ہفتہ پہلے یہ فتوا انگلینڈ میں کون کر رہے تھے اور ایک ہفتہ بعد حاضری دینے کے لیے کے دربار پر لیا ہے ڈرامے ہر سال ہماری ٹیم کے ساتھ یہ آتے ہیں بابا جی سرکار کو حقیقت کے پوری ثابت کرنے کے لیے دنیا دیکھنے کے لیے آتے ہیں مٹھو ہے اپنا شریف آپ کی آنکھوں کے سامنے آج آپ کے پتا دنیا آتی ہے مٹھو کے ڈرامے دیکھنے کے لیے مٹھو کرنے کے لیے سرائیہ کھیل مٹھو ہے اپنا شریف چلے بھائی جان شو شروع ہونے لگا